अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार, सत श्री अकाल एंड गुड इवनिंग। मैं हूं आरजू काजमी और आप देख रहे हैं आपका अपना शो पॉइंट ऑफ व्यू। बिल्कुल जी। सबसे पहले तो आई होप कि आप सब लोग खैरियत से होंगे और पाकिस्तान में तो काफ़ी स्कूल्स भी खुल गए हैं, ऑफिसेज भी लोगों ने जाना शुरू कर दिया है। लेकिन मैं फिर भी सबसे यही कहूँगी कि जो जहाँ रहता है, चाहे वो पाकिस्तान में है चाहे पाकिस्तान से बाहर हैं, आप लोग मास्क लगाना ना छोड़िएगा, सैनिटाइजर यूज़ कीजिएगा और सोशल डिस्टेंसिंग मेंटेन करके रखिएगा। हमारे बहुत से दोस्त जो हैं भारत से भी और पाकिस्तान से भी, वो यही बता रहे हैं कि कुछ वीक्स के लिए जो है ये कोरोना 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 कम हो गया है, लेकिन 6 to 7 वीक्स के बाद हो सकता है कि कोई थर्ड वेव आए, और अगर आप लोगों ने वैक्सीन लगा ली होगी तो आप उसका मुकाबला अच्छे से कर पाएंगे। पाकिस्तान में वैक्सीन आजकल अवेलेबल नहीं है, और इवन मुझे भी फर्स्ट डोज के बाद जो है सेकंड के लिए मैं वेट कर रही हूँ, और अभी तक इनके पास वैक्सीन नहीं आ सकी है, तो इसलिए मैंने भी नहीं लगाई। लेकिन हाँ, फर्स्ट डोज तो जरूर ले ली थी, लेकिन सेकंड के लिए अभी कहा जा रहा है, गवर्नमेंट कह रही है कि जी हम वैक्सीन मंगा रहे हैं। अब देखें जिस चूंटी की रफ्तार से या कछुए की रफ्तार से गवर्नमेंट काम करती है, तो ये काम ये लोग कब करते हैं। खैर, हम आगे बढ़ते हैं और हम आपको से बात करते हैं, आपको बताते हैं। आप सब लोग जानते हैं, हमारे बड़े एक फेमस किस्म के मिनिस्टर हैं शेख रशीद साहब। पहले शेख रशीद साहब जो हैं वो जी रेलवे के मिनिस्टर भी रह चुके हैं, इंफॉर्मेशन के मिनिस्टर भी रह चुके हैं, मुख्तलिफ गवर्नमेंट्स में हमेशा रहते हैं, और शेख साहब अपनी कोई ना कोई जगह बना लेते हैं। पाव पाव के बम भी उन्होंने बना रखे हैं, जो कि वो कहते रहते हैं कि हम भारत में फेंक देंगे, और वो भी ऐसे फेंकेंगे कि वो मुसलमानों को छोड़ देंगे, और जो बाकी के लोग होंगे, जो मुस्लिम्स नहीं होंगे, वो एटम बम पाव पाव वाले सिर्फ उनको हिट करेंगे। अब ये क्या साइंस है, ये तो शेख साहब ही जानते होंगे। और शेख साहब एक बहुत बहादुर इंसान है, सब लोग जानते हैं उनके। किसी से डरते बरते वो नहीं है, ना ही मौत से डरते हैं, ना ही किसी इंसान से डरते हैं। लेकिन अभी शेख रशीद साहब ने एक स्टेटमेंट दिया और उन्होंने कहा कि जी हम तालिबान से पाकिस्तान रिक्वेस्ट करेगा, या वो पाकिस्तान जो है, यानी उन्होंने अपने बारे में, शेख रशीद साहब की अपनी स्टेटमेंट है, उन्होंने कहा कि जी तालिबान से हम ये उम्मीद रखते हैं कि ये हम उनसे तवक्को रखते हैं कि जी तालिबान जो है वो TTP यानी तहरीके तालिबान पाकिस्तान इससे बनता है, से कि वो को किसी ऐसे काम की इजाज़त तालिबान नहीं देंगे जिससे पाकिस्तान को किसी किस्म का जानी या माली नुकसान हो, यानी जिससे कि कोई ऐसी चीज़ जो है वो TTP वाले ना करें। तालिबान की ये ड्यूटी लगाई है उन्होंने, तालिबान से ये उम्मीद रखते हैं वो कि वो TTP को इतना कंट्रोल करके रखेंगे कि वो पाकिस्तान में जो लोग रहते हैं उनकी प्रॉपर्टी या उनकी ज़िंदगी को किसी किस्म का कोई नुकसान ना पहुंचाएं। पूछना मुझे ये था शेख रशीद साहब से कि अगर ये काम तालिबान ने करना है कि पाकिस्तान में किसी की प्रॉपर्टी और किसी की जान को खतरा ना हो, तो ये जो आपने एक फौज बना रखी है जिसके ऊपर आप लोग हर साल तकरीबन 2000 बिलियन रुपीस खर्च करते हैं, ये फिगर भी मेरे पास है, ये जो 2000 बिलियन रुपीस आप अपनी आर्मी के ऊपर हर साल खर्च करते हैं, वो आपने उनको फिर किस काम के लिए दे रखें, अगर पाकिस्तान के लोगों की हिफाजत और पाकिस्तान के लोगों की प्रॉपर्टी की हिफाजत, पाकिस्तान के लोगों की जान की हिफाजत अगर तालिबान ने करनी है, ये जरा मुझे बता दें। लेकिन इससे पहले कि हम आगे बढ़े, हम जैसे हमने कहा आपसे कि शेख रशीद साहब बहुत बहादुर इंसान है और उनसे हम क्या सभी लोग बहुत इम्प्रेस हैं, तो हम उनकी एक वीडियो देखते हैं। देखें, मैं अगर मुझे आप कहें कि मौत है पाकिस्तान में, डयाला जेल में आपको फांसी दी जाएगी और आप पार्क लेन में लंदन में रहें, मैं जिस खुदा के घर से आया हूं उसको गवाह बना के कहता हूं, आई लव टू बी हैंग इन डयाला जेल because I'm a native, I'm the son of the soil, मैं फर्जंदे पाकिस्तान हूं, मुझे पाकिस्तान में फांसी लगना पसंद है। जब एटॉमिक ब्लास्ट होना था तो आप यकीन करें सारी रात मैं सजदे में पड़ा रहा कि या अल्लाह इन सारे लोग जो 4, 5, 6 लोग हैं जो फैसला कर रहे हैं, इसमें मैं ही एक कमजोर आदमी हूं जिसके वालिद का कोई नाम नहीं है। मैं इस खौफ से कि मुझे पता था कि कब और किस वक्त ये होना, ज़ाहिर है मैं इंफॉर्मेशन को, आप यकीन करें सुबह की फ्लाइट पकड़ के मैं निकल गया। मैं इतना खौफ ज़्यादा था, मैंने कहा इतना हसास मसला है, कोई पटाखा आगे पीछे हो जाए, कोई और मसला हो जाए, कहीं से लीकेज हो जाए,
मैं पाकिस्तान से चला जी। तो ये आपने देखा कि शेख रशीद साहब क्या बता रहे थे और अब आप समझ ही गए होंगे कि वो कितने बहादुर हैं। साथ ही हम आपको एक और हमारे मिनिस्टर हैं और उनके बारे में भी बताते हैं। ये उनकी पिक्चर पहले मैं आपको दिखा दूं। और ये है जी हमाद अजहर साहब, ये फाइनेंस मिनिस्टर भी रह चुके हैं। और इसके अलावा जैसे खान साहब अपनी जो पार्लियामेंट है उसमें अक्सर चेंजेस करते रहते हैं, अपनी जो कभी किसी को किसी चीज का मिनिस्टर बना देते हैं, कभी किसी चीज का मिनिस्टर बना देते हैं। तो बिल्कुल इसी तरह से हमाद अजहर साहब भी कई मिनिस्ट्रीज जो हैं वो भुगत चुके हैं। और अब उनका ये कहना है कि जी FATF ने हमारी जो कोशिशें हैं मतलब ग्रे लिस्ट से निकल जाने की, उसको बहुत उसकी तारीफ की है। तो मुझे पूछना ये था कि मतलब इसमें तारीफें की उन्होंने, तो ये आपको किसने बताया हमाद अजहर साहब कि FATF ने हमारी बहुत ज्यादा तारीफ की है? और इसी वजह से, अगर तारीफों की वजह से ही मेरा ख्याल है कि हम लोग जो है वो अभी तक ग्रे लिस्ट में हैं और आगे भी हम कोशिश करेंगे कि मतलब वो हमारी इसी तरह की तारीफें करते रहे। क्योंकि जाहिर है आप सब तो जानते ही हैं कि जिस तरह की कोशिशें पाकिस्तान ग्रे लिस्ट से निकलने की कर रहा है, उन कोशिशों को देखते हुए हमारी तारीफ तो बनती ही है। और हमाद अजहर साहब ने कुछ गलत नहीं कहा। लेकिन एक मिनिस्टर और हैं इनके, उनसे भी आपकी मुलाकात करा देते हैं। ये हैं जी शौकत यूसुफजई। शौकत यूसुफजई साहब जो है वो KPK से मिनिस्टर हैं और जाहिर है तहरीक इंसाफ पाकिस्तान इमरान खान साहब के ये मिनिस्टर हैं। और इनका कहना ये है कि पाकिस्तान अब इतना स्ट्रांग हो चुका है, इनका ख्याल है कि पाकिस्तान अब लोन देने की पोजीशन में आ गया है। यानी कि पाकिस्तान अब दूसरी कंट्रीज को लोन दे सकता है, कर्जे दे सकता है। पाकिस्तान कर्जे ले नहीं रहा, पाकिस्तान कर्जे दे सकता है। अब इनकी बातें सुनने के बाद, आपको पता है हमारे मिनिस्टर्स की बातें सुनने के बाद लोगों की क्या हालत होती है, वो भी मैं आपको दिखा दूं। ये देखिए, ये कुछ लोग कहेंगे कि ये गजनी का सीन है, लेकिन ऐसी कोई बात नहीं है। ये पाकिस्तान के लोगों की हालत है। इन लोगों की जो है डिफरेंट किस्म की स्टेटमेंट्स सुनने के बाद हम लोगों की ये हालत हो जाती है। मैं खुद सोच रही हूँ कि ये कौन सा नशा करते हैं, और अगर वो नशा मुझे भी मिल जाए तो मैं भी कर लिया करूँ। थोड़ी देर के लिए इंसान अपनी प्रॉब्लम्स भूल जाए और ये सोचे कि वाह FATF भी हमारी तारीफें कर रहा है, वाह हम तो लोगों को कर्जे भी दे सकते हैं, और जी हमें तो कोई प्रॉब्लम ही नहीं है। यानी जो मिनिस्टर, जिस कंट्री के मिनिस्टर बैठकर तालिबान, जिनके लिए मशहूर है, जिनको सारी दुनिया जानती है कि उन्होंने किस कदर लोगों को मारा है और कितना ज्यादा जुल्म किया है हर जगह पर, वो यहाँ के मिनिस्टर बैठ के जो है वो तालिबान से ये उम्मीद लगा के बैठे कि वो पाकिस्तान की हिफाजत करेंगे, वो पाकिस्तान के लोगों को बचाएंगे। और फिर वो ये सोचते हैं इस स्टेटमेंट के बाद कि शायद FATF वालों ने तो चर्च पी रखी है और वो तो आपको बहुत पसंद करते हैं और वो आपको बहुत वाह वाह करेंगे और आपको ग्रे लिस्ट से निकाल देंगे। लेकिन शेख रशीद साहब और इन्हीं जैसे दूसरे जो मिनिस्टर्स खान साहब ने जमा कर रखे हैं, उनके बारे में क्या ही कहना। एक स्टेटमेंट और खान साहब का जाए, उन्होंने कहा कि जी वेस्टर्न ड्रेसेस जो लोग पहनते हैं और जो लोग इंग्लिश बोलते हैं वो असल में उनको कॉम्प्लेक्स होता है। अब पूछना ये था कि खान साहब तो कहते हैं कि वो इंग्लैंड को या यूरोप को यूरोपियन से भी ज्यादा जानते हैं, और खान साहब की जो ड्रेसिंग है वो भी आप लोग देख ही रहे हैं। जैसे मैं भी पिक्चर दिखा रही हूँ, मेरे पिक्चर दिखाने से कुछ होता नहीं है, लेकिन ये है कि आप लोग पहले से ही जानते हैं कि खान साहब की कितनी कलरफुल लाइफ रही है। तो उसके बाद ये बात करना कि नहीं जी हम तो ये बात कर रहे हैं कि बिल्कुल लोगों को जो है ना तो कोई इस तरह के ड्रेसेस वेस्टर्न पहनने चाहिए और ना ही इंग्लिश बोलनी चाहिए, तो उससे जो है वो थोड़ा कॉम्प्लेक्स हो जाता है। मतलब खान साहब चाह रहे हैं कि जब वो अमेरिकन प्रेसिडेंट के पास जाएं तो वहां जाके भी पंजाबी में शुरू हो जाएं या सिंधी बोलें या कोई और जबान, लोकल जबान कोई में बात करें, और बाकी अमेरिकन प्रेसिडेंट की मर्जी है, समझ में आता है आए, नहीं आता ना आए। वैसे भी मैंने सुना है आजकल वो फिर खान साहब का फोन नहीं उठा रहा। लेकिन जैसे मैंने आपको कहा था कि खान साहब के मिनिस्टर्स कह रहे हैं कि हमें कोई फर्क नहीं पड़ता कि अगर अमेरिका हमारे साथ बात करता है या नहीं करता, क्योंकि अगर करेगा भी तो क्या कर लेगा, पैसे तो वापस मांगने हैं उसने, तो फोन सुन के करना भी क्या है। तो इसलिए आगे बढ़ते हैं और हम आपको दिखाते हैं मुल्ला, जिसकी आप हमेशा आपको इंतजार रहता है। तो हमें एक मुल्ला साहब और मिले। अच्छा सर, एक मर्द का औरत को देखना और एक औरत का मर्द को देखना, ये दोनों एक जैसे ही अमल हैं? एक जैसे अमल तो नहीं है
اگر ایک جیسے عمل ہوتے تو مردوں کو بھی نقاب کروایا جاتا, چہرے کا پردہ مردوں کا بھی کروایا جاتا. اس کے اوپر اجماع ہے کہ عورت کا مرد کو دیکھنا جائز ہے, کیونکہ عورت پیسو ہوتی ہے اور مرد ایکٹیو ہوتا ہے, جب تک کہ اس میں شہوت نہ ہو. اگر شہوت ہوگی تو عورت مرد کو نہیں دیکھ سکتی, لیکن مرد کا عورت کو دیکھنا ہر حال میں حرام ہے, غیر محرم کو, شہوت ہو یا نہ ہو, کیونکہ مرد ایکٹیو ہوتا ہے, عورت پیسو ہوتی ہے, اور عورتیں زیادہ شریف ہوتی ہیں, یہ مرد زیادہ بدمعاش ہوتے ہیں. جی, تو آپ نے دیکھا کہ ایکٹیو اور پیسو کا کچھ آپ کو ڈفرنس سمجھ میں آئے جو مولانا صاحب بتا رہے تھے. مطلب عورتیں دیکھ سکتی ہیں, مرد نہیں دیکھ سکتے. مرد کا آپ کو جیسے وہ کہانی سنا رہے تھے, تو اس طرح کے ہمارے یہاں مولوی موجود ہیں. لیکن ایک چیز اور, ہم اگر بلوچستان کی بات کریں, اگر ان مولانا صاحب سے آگے نکلیں اور ہم بات کریں بلوچستان کی, تو آپ سب جانتے ہی ہیں کہ آج کل پاکستان میں بجٹ ہو رہا ہے, اور عجیب عجیب سے بجٹس آ رہے ہیں, اور جس میں پہلے بھی میں نے کہا کہ ایجوکیشن میں کچھ نہیں ہے, ہیلتھ میں کچھ نہیں ہے, اور سارا بجٹ جو ہے وہ کہاں گیا, وہ ادھر آپ کو پتہ ہے نا, میں نام نہیں لے رہی. تو بالکل, لیکن یہ کہ بلوچستان میں جو بجٹ آیا, مطلب وہ کس طرح کا آیا ہے کہ وہاں کے جو چیف منسٹر ہیں وہ بتا رہے ہیں کہ صرف بجٹ جو پیش کیا جاتا ہے, یعنی جو اس کی پریزنٹیشن ہوتی ہے یا اس کی اسپیچ ہوتی ہے, اس سے 2-3 گھنٹے پہلے صرف ان کو بجٹ دیا گیا. تو پوچھنا یہ تھا کہ بجٹ بنایا کس نے؟ لیکن اگر چیف منسٹر اس میں شامل نہیں تھے, چیف منسٹر کو کچھ پتا نہیں تھا کہ بجٹ میں کیا لکھا ہوا ہے, تو آخر وہ بجٹ بنایا کس نے ہے؟ چلیں سنتے وہ کیا کہہ رہے ہیں. سمجھا کہ آپ ان کے ساتھ بات چیت کریں, بجٹ کے اوپر جو بھی ان کے تحفظات ہیں وہ دور کریں, تو اس کے بعد تو یہ پھر ہنگامہ ہونا تھا. ہماری کابینہ نے بھی بجٹ نہیں دیکھا تھا. 18 تاریخ کو ہماری کابینہ نے 3 بجے بجٹ دیکھا, 4:30-5 بجے ہم اس کو ادھر ہی لے آئے. تو آپ مجھے یہ بتائیں کہ اگر کوئی کہتا ہے کہ جی بجٹ غلط تھا, تو میں ایک سوال بڑا کرتا ہوں کہ اگر حکومت کو بھی بجٹ کا نہیں پتا, کابینہ کو بھی نہیں پتا, ممبران کو بھی نہیں پتا, لیکن اپوزیشن کو پتا تھا کہ بجٹ میں کیا ہو رہا ہے, تو وہ 4 دن وہ یہاں پر باہر بیٹھے رہے. جی, تو آپ نے دیکھا کہ کس طرح سے چیف منسٹر آف بلوچستان یہ بتا رہے ہیں کہ انہوں نے تو خود بجٹ نہیں دیکھا تھا. تو یہ اس طرح کے, تو جسے کہنا چاہیے کہ گھومی ہوئی کھوپڑی والے لوگ عمران خان صاحب نے کہاں سے پکڑ کے جمع کیے ہیں, اور اس کے بعد ہر پروونس میں چیف منسٹر بنا دیا. اسی طرح کے پنجاب کے بھی کچھ اسی ٹائپ کے آپ کو ملیں گے, جنہوں نے ڈیڈ باڈیز تک کو کرونا ویکسین لگا دی تھی ایک زمانے میں, آپ کو پتہ ہے نا, میں نے پکچر دکھائی تھی. اور اب یہ آئے ہیں, ان کو تو یہی نہیں معلوم کہ جی بجٹ میں لکھا ہوا کیا تھا. لیکن انہوں نے بجٹ لیا, لیکن یہ نہیں بتایا کہ آخر یہ بجٹ بنایا کس نے. خیر, ہم آگے بڑھتے ہیں. ہم آپ کو یہ بھی بتا دیں کہ جی جو آج کل ہمارے فائنانس منسٹر ہیں, انہوں نے کہا ہے کہ عمران خان صاحب جو ہیں وہ غریب پر بوجھ نہیں ڈالیں گے. پاکستان میں ہر طرح کی مہنگائی آ چکی ہے, چاہے وہ بجلی ہو, چاہے گیس ہو, چاہے میڈیسنز ہو, چاہے ایجوکیشن ہو, آپ نام لیجئے اور وہ چیز آپ کو مہنگی ہی ملے گی. بہت زیادہ پرائس بڑھ چکی ہیں ہر چیز کی, جو کہ عام آدمی افورڈ نہیں کر پا رہا. لیکن شوکت ترین صاحب کا کہنا ہے کہ جی عمران خان صاحب جو ہے وہ عام آدمی کے اوپر بالکل بھی بوجھ نہیں ڈالیں گے. بالکل وہ ٹھیک بات کہہ رہے ہیں کہ عمران خان صاحب غریب پہ بوجھ نہیں ڈالیں گے, بلکہ جو امیر ہیں ان کو بھی غریب کر دیں گے, اور جو غریب ہیں ان کو تو وہ ختم کر دیں گے. اس لیے کہ جو غریب یہاں پہ رہ گئے بیچارے, وہ تو جی نہیں پا رہے. اکثر نیوز آتی رہتی ہے, کوئی اپنے بچوں کے ساتھ کسی نہر میں کود گیا, کوئی بچوں کو کسی نے مار دیا, کسی نے کیا کر دیا. لیکن آپ نے کیا کرنا ہے, گھبرانا نہیں ہے. جیسے عمران خان صاحب کہتے ہیں نا کہ جی آپ نے گھبرانا نہیں ہے, تو بس آپ لوگوں نے بھی نا گھبرانا نہیں ہے, اور دیکھتے جانا ہے کہ آخر بس ہمیں نہ تو بھارت کی ضرورت ہے, نہ ہمیں اسرائیل کی ضرورت ہے, نہ ہمیں افغانستان کی ضرورت ہے, ہمیں کسی دوسری کنٹری کی ضرورت نہیں ہے کہ وہ آئے اور ہماری آ کے بینڈ بجائے. ہماری بینڈ بجانے کے لیے ہمارے اپنے ہی منسٹرز اور ہماری اپنی ہی گورنمنٹس کافی ہیں. ایک چیز میں آپ کو اور بتا دوں, نواز شریف صاحب کے لیے کہا گیا ہے جی اسلام آباد ہائی کورٹ سے کہ وہ پہلے پاکستان واپس آئیں, اور اس کے بعد وہ اپیل دائر کر سکتے ہیں, یعنی اپنی جو ان کو سزا سنائی گئی ہے اس کے اگینسٹ وہ کسی بھی قسم کی اپیل جو ہے وہ دائر کر سکتے ہیں نواز شریف صاحب. اور لیکن اس کے لیے اسلام آباد ہائی کورٹ نے کہا ہے کہ ان کو جو سزا ہوئی ہے اس کی وجہ سے پہلے تو ان کو آنا پڑے گا پاکستان, اور اس کے بعد ہی وہ اس کے اوپر کسی قسم کا ایکشن کر سکتے ہیں اور یا کسی قسم کی اپیل دائر کر سکتے ہیں. لیکن پرویز مشرف
جو ہمارے ایک ڈکٹیٹر رہے ہیں، پرویز مشرف بھی ملک سے باہر ہے، دبئی میں ہیں، اور ایک اسپیشل کورٹ کے ذریعے ان کو جو پھانسی کی سزا دی گئی تھی اس کو ختم کر دیا گیا، اور اپیل بھی سنی گئی، اور نہ صرف اپیل سنی گئی بلکہ جو کورٹ تھی اس کو انلیگل اناؤنس کرنے کے بعد ڈیزالو بھی کر دیا گیا، اور اس کی وجہ آپ سمجھ ہی سکتے ہیں کہ ظاہر ہے نواز شریف کوئی فوج کے بندے نہیں ہیں، نواز شریف جو ہیں وہ ایک سویلین ہیں اور پرائم منسٹر رہ چکے ہیں 3 بار پاکستان کے، لیکن ان کو یہ اسپیشل ٹریٹمنٹ نہیں دیا گیا جو جنرل پرویز مشرف کو دیا گیا، کہ ان کی اپیل بھی سنی گئی اور ان کے خلاف جو بلکہ ان کو پھانسی کی سزا دی گئی تھی وہ ختم کر دی گئی، اور اس کے بعد ان کو اور آرام نہیں آیا تو انہوں نے وہ جو عدالت تھی اور کورٹ اسپیشل کورٹ جو بنائی تھی اسی کو ڈیزالو کر دیا، یہ کہہ کر کہ جی یہ تو انلیگل ہے۔ لیکن نواز شریف صاحب جو ہیں نہ وہ تو اپیل دائر کر سکتے ہیں باہر سے بیٹھ کر، نہ ہی وہ کسی قسم کا اپنا کیس لڑ سکتے ہیں، اور نہ ہی وہ کوئی اور بات کر سکتے ہیں، اس لیے کہ جی ان کو تو واپس آنا پڑے گا۔ یہ بات کی ہے اسلام آباد ہائی کورٹ نے، اور اب دیکھتے ہیں کہ آگے کیا ہوتا ہے اور نون لیگ اس بارے میں کیا کرتی ہے اور کون سا اسٹیپ لیتی ہے۔ لیکن ساتھ کے ساتھ میں آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ ابھی ہوا ہے جی، عمران خان صاحب نے ایک کرایا ہے فلم فیسٹیول، نیشنل فلم فیسٹیول جو ہے وہ کروایا گیا ہے عمران خان صاحب نے، جو کہ ہمارے پرائم منسٹر ہیں، اور اس میں جی آئے تھے ہمارے ڈی جی آئی ایس پی آر بھی آئے تھے۔ اب پوچھنا یہ ہے کہ اپنے کام کے علاوہ ہر کام کرنا ہے، اور فلم فیسٹیول سے اور اس طرح کی جو نیشنل فلم فیسٹیولز ہوتے ہیں اس میں عمران خان صاحب نے کہا کہ جی بہت زبردست فلمیں بنائی ہیں، شارٹ موویز بنائی ہیں آئی ایس پی آر نے، اور اس سے لوگوں کو سیکھنا چاہیے، اور وہ بہت امپریس تھے اور انہوں نے جو ہے اس طرح کی باتیں کی۔ تو مجھے پوچھنا یہ تھا کہ یہ مطلب اپنے کام کے علاوہ ہر کام کرنا ہے، مطلب آپ نے بزنس بھی چلانے ہیں، آپ نے سیاست میں بھی ٹانگ ڈالنی ہے، اور آپ نے جو ہے وہ اب تو موویز بھی آپ نے پروڈیوس کرنے شروع کر دی ہیں، اور نیشنل فلم فیسٹیول میں آپ نے جو ہے آ کے اس میں بھی حصہ لینا ہے، تو جو آپ کا کام ہے وہ کون کرے گا؟ مطلب کوئی ہے کوئی مائنڈ میں آپ کے؟ مطلب میرے علاوہ میں تو مجھے تو نہیں آتی نا سر اس طرح سے گن ون چلانی، میں اپنی بات نہیں کر رہی ہوں، نہ ہی مجھے تو آپ سائڈ پہ ہی رکھیں، لیکن پھر بھی آپ نے کچھ تو سوچا ہوگا نا، مطلب اگر آپ اپنا کام چھوڑ کے آپ سارے کام کریں گے ایک ہی تنخواہ میں، سر ایک سیلری آپ لوگ لیتے ہیں اور اس سیلری میں آپ لوگ کیا کیا کرتے ہیں، مطلب مجھے تو میں تو سچی سے امپریس ہوں، اور میں تو کہتی ہوں کہ بھارت کو بھی کچھ سیکھنا چاہیے ہم سے، اور باقی کنٹریز کو بھی جو ہے نا وہ کچھ نہ کچھ سیکھنا چاہیے کہ جی ایک اکیلی ایک سیلری کے اندر کیا کیا کرتے ہیں، سیاست میں بھی حصہ، بزنس میں بھی حصہ، آپ فلمیں بنانے بھی شروع کر دی ہیں، گانے تو بہت دنوں سے آپ لوگ ریلیز کر رہے ہیں طرح طرح کے بنا کے، جہاں بھارت حملہ کر دیتا ہے تو وہ بجائے اس کے کہ ہم اسے کوئی جواب دیں ہم یہاں سے گانا ریلیز کر دیتے ہیں، جب کوئی مصیبت آتی ہے تو بس اسی طرح کی جو ہے نا وہ آپ ایکٹیویٹیز ہوتی ہیں آپ کی، کبھی کوئی گانا آ رہا ہے، کبھی کوئی سانگ آ رہا ہے، کبھی 23 مارچ کا، کبھی 14 اگست کا، کبھی کیا تو وہ مطلب وہ جو گانے بجانے والے ہیں وہ بیچارے کیا کریں، مطلب ان کو آپ نے کسی اور کام دھندے پہ لگا دینا ہے کیا؟ لیکن خیر یہ والا حصہ میرا خیال ہے کہ مجھے پھر ایڈٹ کرنا پڑے گا، کیونکہ پھر لوگ کہیں گے کہ تم اس طرح بولتی ہو، تو یہ جو پیچھے فریم لگے ہوئے نا یہاں پہ کہیں میری فوٹو نہ لگ جائے ہر کے ساتھ، تو اس لیے آپ لوگ نا میری باتوں کو زیادہ دھیان سے نہ سنا کریں۔ ویسے بھی مجھے زندگی نے بہت سبق سکھائے، پوری لائف مجھے زندگی نے بہت لیسن سکھائے، لیکن یہ اور باتیں کہ مجھے کوئی بھی یاد نہیں ہے، لیکن میرے خیال ہے کچھ اچھا ہی بولا ہوگا۔ لیکن خیر ہم آگے بڑھتے ہیں، اور ہم آپ کو لاسٹ میں بس یہ بتا دیں کہ یہ جو ایف اے ٹی ایف والے نا انہوں نے تو جی ہمارے ورلڈ کپ کا بھی لحاظ نہیں کیا، انہیں سوچنا تو چاہیے تھا کہ 92 میں خان صاحب ورلڈ کپ لے کر آئے ہیں تو اب تھوڑا سا تو خیال کرتے نا اور ہمیں گرے لسٹ سے نکال دیتے، لیکن دیکھتے ہیں جی اکتوبر تک کیا ہوتا ہے، اور خان صاحب تو بڑے پر امید ہیں، ان کا خیال ہے کہ واٹ تو لگ گئی ہے، لیکن ہم شاید اس میں سے نکل ہی جائیں گے، مگر کوشش تو ہے، لیکن دیکھتے ہیں کہ آگے ان کی کیا ایکٹیویٹیز رہتی ہیں، کیونکہ ابھی تک ٹیرر فنڈنگ اور منی لانڈرنگ اور اس طرح کی جو مین ایشوز ہیں وہی سالو نہیں ہوئے، اور اوپر سے حافظ سعید صاحب تو نہیں کہنا چاہیے نا، پھر وہ مجھے سارے ڈانٹیں گے، حافظ سعید جو ہے اس کے بھی گھر کے باہر ایک گلاس انہوں نے کر کے پتہ نہیں کیا نوٹنکی مچائی تھی، وہ بھی میری تو کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا، آپ لوگوں میں سے کسی کو سمجھ میں آ جائے تو مجھے بتا دیے گا۔ خیر اب ہم چلتے ہیں اور آپ سے ملاقات ہوگی نیکسٹ ویڈیو میں، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، تھینک یو۔